اللہ الرحمن الرحیم. دل کی اتھاک گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. یورپین برانڈز ویکلز آپ کی خدمت میں لے کر آئے ہیں. یہ دیکھیے یورپین برانڈز ان جاپان مرسیڈیز کے مختلف ماڈلز آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں. مرسیڈیز بینز بہت ایکسپینسو گاڑیاں ہیں. پورشے اور دوسری یورپین برانڈز کیا ہم کوئک ویو آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. اوڈی بی ایم ڈبلیو بھی ہیں, لمبرگینی اور پھر مرسیڈیز کے جی سکس تھری ماڈل اور دوسرے ماڈلس بہت فیمس ہیں. اور جو ان کا یہ میڈ ان جاپان ہیں, ایون کے یورپین برانڈس ہیں, تو ہائی کوالٹی ہے ان کی. انتہائی خوبصورت موسم ہے, سنی ڈے ہے, دھوپ نکلی ہوئی اور سردیوں کا موسم ہے. اس میں ہم آپ کی خدمت میں یورپین برانڈز کا لک پیش کر رہے ہیں. ڈیٹیل سے نہیں, لیکن ایک ہلکا سا آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کون سے ماڈلز ہیں, کیا ان کی لک ہے, کیا شیپ ہے. ایون کہ جاپان جو ہے پوری دنیا میں ٹاپ ہے آٹو موبائلس میں, لیکن پھر بھی لوگ یورپین برانڈز بھی پسند کرتے ہیں اور وہ آپ کے سکرین پر دیکھ سکتے ہیں. دیکھتے جائیے اور اپنی انفارمیشن میں اضافہ کرتے جائیے. ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں اور پھر اگلی ویڈیو میں ملیں گے. تھینک یو ویری مچ اینڈ ہیو اے نائس ڈے.